ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में तातुल बाकर कालिबाफ और अब्बास इराक़ची ने ऐन वक्त पर स्विट्ज़रलैंड जाने से इनकार कर दिया। इन दोनों शख्सियात ने स्विट्ज़रलैंड जाने से इनकार क्यों किया? क्या वहाँ पर इसराइल की जानिब से इन दोनों शख्सियात के कत्ल का मंसूबा बनाया जा रहा था? एक अहम बयान ने खौफनाक मंसूबे से पर्दा उठाया है। इस बारे में अज़हर अली खान से बात करते हैं। अज़हर भाई, मंसूबा बिल्कुल हतमी मराहिल में दाखिल हो गया था, दोनों शख्सियात ने स्विट्ज़रलैंड जाना था, लेकिन कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स जो है ना वो मंजर आम पर आई, जिसके बाद इन दोनों शख्सियात ने वहाँ पर जाने का मंसूबा जो है ना वो कैंसिल कर दिया। और इस बारे में एक बड़ा दावा सामने आया है कि इन दोनों शख्सियात को कत्ल करने की मनसूबाबंदी की जा रही थी इसराइल की जानिब से। इस सारे मामले को आप कैसे देखते हैं? आदिल भाई, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में इसराइल ने एक बहुत ही बड़ा काम किया है, मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर काम किया है। बहुत से ममालिक के अंदर असैसिनेशन जो अटैम्प्ट्स हैं वो की हैं, प्लॉट बनाए हैं, लोगों को मारा है, कत्ल किया है, हाई प्रोफाइल शख्सियात को निशाना बनाया है, टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी निशाना बनाया है और गोलियां और बारूद वगैरह से भी निशाना बनाया है। इस तरह के मंसूबों की दो मिसालें हमारे सामने भी हैं कि जब ईरान में इस्माइल हानिया को निशाना बनाया गया, हमास के रहनुमा थे वो, उनको निशाना बनाया गया था, और इस तरह हमास का एक वफ़द कतर में आया हुआ था और उनको वहाँ पर निशाना बनाया गया था। तो ये दो मिसालें तो हमारे सामने हैं। तो इस तरह का मामला वहाँ पर भी हो सकता था। जी बिल्कुल, टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी मोसाद वार करती है और रिवायती हथियारों से, रिवायती तरीक़ों से भी वार करती है। ये इसराइल का पहला मामला नहीं है आदिल भाई, ये पहले भी इस तरह के असैसिनेशन कर चुके हैं। टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी वार करते हैं, रिवायती तरीक़ों से भी वार करते हैं और हाई प्रोफाइल शख्सियात को निशाना बना के कत्ल करते हैं। इसी तरह का एक प्लान जो है नेतन्याहू ने मोसाद के ज़रिए बनाया और उसने कहा कि जहाँ पे भी मुज़ाकरात होंगे हम वहाँ पर बहुत ही बारीक जो है एक काम करेंगे और वहाँ पे कत्ल करेंगे, असैसिनेशन करेंगे दो लोगों की, और हाई प्रोफाइल टारगेट्स उन्होंने दोबारा सेट किए। और उन्होंने कहा कि अगर हम किसी तरह बाकर कालिबाफ को एलिमिनेट कर दें और किसी तरह अब्बास इराक़ची को एलिमिनेट कर दें तो उसके बाद ना सिर्फ ये अमन मुज़ाकरात डीरेल हो जाएंगे, ईरान इश्तियाल में आ जाएगा, ईरान बदला लेगा, अमरीका पर हमला करेगा, बल्कि जो ईरान के पास मुज़ाकरात कारों की एक बहुत ही ऐसी तजुर्बेकार टीम है जिसकी बुनियाद पर आके वो लोग करते हैं और वो इन्वॉल्व भी रहे हैं सारे मामले में, उनको जब आप मार देंगे ना तो उसके बाद आपको उसके बाद तो कोई ऐसा बंदा ही नहीं रहेगा, क्योंकि दो पहले भी कुछ लोगों को इसी तरह उन्होंने टारगेट किया। और उसके बाद ये जो दो शख्सियात हैं तो बड़े रोशन चेहरे हैं ईरान के, और ये मुज़ाकरात की मेज़ पर अमेरिका को शिकस्त देने की सलाहियत रखते हैं। जी, इनके पास जवाज़ भी होता है, इनके पास दलील भी होती है और ये बहुत ही तहम्मुल से बात करते हैं। जहाँ धमकी देनी होती है वहीं धमकी देते हैं, गैर ज़रूरी बात नहीं करते। इसीलिए बेहतरीन सिफारतकार हैं और इन्होंने मनवा के भी देखे ना, कितने अहम मौके पे ये सामने आए और उन्होंने मनवा के देखा। तो इसराइल ने प्लान किया, नेतन्याहू ने प्लान किया कि इन दो लोगों की टारगेट किलिंग करनी है, हमें असैसिनेट करना है और वहीं पे करना है जहाँ पे मुज़ाकरात होंगे। जब ये सुना तो वहाँ पे मुज़ाकरात कहीं और हो रहे थे। ये सब बातें कौन बता रहा है? लैरी जॉनसन बता रहे हैं, एक्स CIA एनालिस्ट हैं और बहुत ही गहराई के साथ जुड़े रहे हैं CIA के साथ, बड़े ऑपरेशन में शामिल रहे हैं और बड़ा नाम है लैरी जॉनसन का। जी बिल्कुल। और लैरी जॉनसन ने एक पॉडकास्ट में बताया है कि इसराइल ने उनको असैसिनेट करने का प्लान बना लिया था, अब्बास इराक़ची को और बाकर कालिबाफ को, और स्विट्ज़रलैंड में इसको एग्जीक्यूट करना था। ये एक और जगह भी करना था और उसके बाद मुज़ाकरात को स्विट्ज़रलैंड ले जाया गया। मुज़ाकरात को पहले भी जो है ना वो वहाँ से शिफ्ट किया गया था। जी, इसीलिए कि उनको पता चल गया था, मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को इंक्लूडिंग चाइना, सालिसों को भी पता चल गया था कि ये सारे मामलात हो रहे हैं। और उसके बाद बताया गया कि चाइना ने बाकायदा नोटिस दिया ईरान को, इसराइल को, कि तुम ये किस तरह कर सकते हो। तो ये वहाँ पे एक बना चुके थे, एक प्रॉपर्टी थी, एक बहुत बड़ी जो एक रेजिडेंस थी शाहाना किस्म की, और बताया जा रहा है कि वो कतर की एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं, उनकी मिल्कियत है। वहाँ पर स्विट्ज़रलैंड में इन मुज़ाकरात को होना था और तमाम तैयारियाँ कर ली गई थी। JD वांस तैयारे में सवार हो गए थे, लेकिन ईरान के वक्त ने वहाँ आखिरी वक्त में जाने से इनकार कर दिया और दुनिया पूछने लगी कि ऐसा क्या हो गया, आखिरी वक्त में क्यों इन्होंने सब ने इनकार कर दिया। और JD वांस जो हैं वो क्या लबनान में हमलों की वजह से रुक गए? तो हाँ जी, पहले तो यही खबरें आई थी कि शायद लबनान में जो हमला किया इसराइल ने उसकी वजह से ये मुज़ाकरात जो है ना वो तातुल का शिकार हुए हैं, लेकिन इस खबर का सामने आना ये तो बहुत बड़ी खबर है। ये तो उससे भी बड़ी खबर है जो इससे पहले आई थी कि लबनान में हमलों की वजह से और पूरी रात जो बमबारी की है इसराइल ने और वहाँ पे कत्लेआम किया है, उसके बाद जो है ईरान जो है वो नाराज़ हो गया और उसने कहा कि हम नहीं जा रहे हैं मुज़ाकरात करने के लिए। लेकिन अब ये जो चीज़ आ रही है असैसिनेट करने वाली, ये इसलिए भी बहुत ज़्यादा तशवीश की बात है कि नेतन्याहू से यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को कर सकते हैं और सरहद पार जाके मुख्तलिफ शख्सियात को ये पहले भी निशाना बनाते रहे हैं और अब भी इनको निशाना बनाना बहुत
بہت ضروری تھا. یہ زندگی موت کا مسئلہ ہے, نتن یاہو کی بقا کا مسئلہ ہے. ان مذاکرات کو ہر صورت ڈیریل کرنا ہے. ٹرمپ کو ان مذاکرات کو کسی بھی صورت بچانا ہے اپنے لیے اور پورے دنیا کے امن کے لیے. اور ایران کو بہت اچھا موقع ملا اور ایران اس میں اتنا کوآپریٹ کر رہا ہے, حالانکہ اس نے کتنے زخم کھائے ہیں اپنی لیڈرشپ کو کھو دیا, جی اپنے لیڈرشپ اور ایون اس کی جو پراکسی ہے جسے جو سمجھا جاتا ہے اس کی پراکسی حزب اللہ, حوثی, وہ بھی بڑا کوآپریٹ کر رہے ہیں. وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں کریں گے. بالکل ایسے ہی ہے. امریکہ ایک اسرائیل کو نہیں سنبھال پا رہا اور ایران سے جتنے بھی پیار کرنے والی جو ان کے دوست ہیں, ان کے گروپس ہیں دنیا بھر میں, انہوں نے حملے روک دیے ہیں اور انہوں نے کسی طرح کا ریئیکشن دینے سے انکار کر دیا ہے. ابھی حزب اللہ نے صرف اتنا ہی ریئیکشن دیا ہے جو کیلکولیٹڈ بالکل جو ہے, جتنا کیا گیا ہے لبنان کے اندر اتنا ہی دیا ہے. اور حوثی جو ہیں چونکہ اب براہ راست کسی کامبیٹ سچویشن میں نہیں ہے کسی اور ملک کے ساتھ, تو وہ وہاں پہ کوئی نہ لڑ رہے ہیں, نہ باب المندب بند کر رہے ہیں, اور نہ اب کسی قسم کی جو ایریل فائرنگ ہے وہ کر رہے ہیں. تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ایران بہت زیادہ ان مذاکرات کو سنجیدہ لے رہا ہے, اس میں تعاون کر رہا ہے, اور امریکہ جو ہے اب تک انشور نہیں کر پا رہا نتن یاہو. میں کہہ رہا ہوں کہ امریکہ کیا اندھا ہے, اسے نظر نہیں آ رہا کہ نیتن یاہو کیا کر رہا ہے, اسرائیل کیا کر رہا ہے. اس کو لگام نہیں ڈال سکتا, اس کو شٹ اپ کال نہیں دے سکتا, اس کو پکڑ نہیں سکتا. امریکہ میں اتنی ہمت نہیں ہے. امریکہ یہ پوری کوششیں کر رہا ہے, لیکن بہت سارے لوگ اس بات کو بھی کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی جو ہے وہ نتن یاہو پہ ایک حد تک ہی زور چلا سکتے ہیں. اور جب آپ دیکھیں کہ جب وہ ان کو گالیاں دے لیتے ہیں نا, تو اس کے بعد ایک دو سافٹ جملے ضرور انٹرنیشنل میڈیا میں بولتے ہیں. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ خود بھی بہت مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں. ایک طرف ان کی پوری لابی ہے, نتن یاہو کی لابی کوئی آسان لابی تو نہیں ہے, اس میں کوئی شک نہیں. امریکہ میں یہودی لابی بہت اسٹرانگ ہے, بہت اسٹرانگ ہے. اور بتاتے ہیں کہ خود ڈونلڈ ٹرمپ کے آس پاس جو لوگ مشورہ دینے والے ہیں وہ سارے نتن یاہو کے لوگ ہیں. اور نتن یاہو ان کو جب کچھ کہتا ہے تو وہ ایک میٹنگ میں بیٹھ کے اچانک ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف سب کے سب بول پڑتے ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ حیران رہ جاتے ہیں کہ پریزیڈنٹ آف امریکہ تو میں ہوں, میں چیزوں کو ڈیسائیڈ کروں گا. لیکن وہ اتنا زیادہ انفلوئنس ہو جاتے ہیں. لیکن جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ انہیں کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو بچانا ہے, جنگ سے امریکہ کو نکالنا ہے, اپنی ساکھ جو بہت تیزی سے گر چکی ہے, مقبولیت کم ہو چکی ہے امریکہ میں ان کی, تو اس کو بچانے کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی مجھے اب کسی حد تک تو کنفرنٹ کرنا پڑے گا نا نتن یاہو کے ساتھ. تو اب وہ بہت ہی نازک موڑ پہ کھڑے ہیں, تلوار کی دھار پہ چل رہے ہیں اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ. ان کو ایک طرف نتن یاہو کو روکنا ہے, روکنا کیا ہے, لگام ڈالنی ہے, پٹا ڈالنا ہے, اس کو بے قابو ہو چکا ہے, ان کا اپنا پالا ہوا جو ہے وہ وہی اس پہ بھونک رہا ہے. بالکل. تو جے ڈی وانس نے آج یہی تو کہا, جے ڈی وانس نے کہا تم ہمارے ٹکڑوں پہ پلتے ہو, ہمارے ٹیکس پیئرز کے پیسوں پہ اپنے دفاعی نظام کو چلا رہے ہو, تم نے جتنے میزائل روکے ہیں ایران کے اس پوری جنگ کے دوران وہ سارا ہمارا ہی تو ہتھیار کا سسٹم تھا, دفاعی سسٹم بھی ہمارے تھے. تو تم ہمارے ٹیکس پیئرز کے پیسوں پہ جب پلنے کے بعد جب ہمیں آ کے دکھاتے ہو, ہم پہ حملہ کرتے ہو اور ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہو, تو یہ نہیں چلے گا, تم ناقابل اعتبار ہو. اور یہ جملے اگر رسمی طور پہ بھی امریکہ بول رہا ہے نا, تو بہت بڑے جملے ہیں, یہ لکھے جا رہے ہیں, تاریخ کا حصہ بن رہے ہیں. آج سے 50 سال بعد جب لوگ اٹھا کر کاغذوں کو دیکھیں گے تو وہاں پہ جے ڈی وینس نام کا ایک سابق امریکی نائب صدر, اس کا بیان ملے گا کہ تم ناقابل اعتبار تھے, تم خون بہا رہے تھے, تم ہر مسئلے کا حل گولی سے, بارود سے تلاش کر رہے تھے, لوگوں کو کاٹ پیٹ رہے تھے. اور یہ ایک بہت بڑا بیان ہے کیونکہ یہ ابھی دنیا کے سب سے بڑے سیریس لوگوں میں سے ایک ہی ہیں جے ڈی وانس. تو اگر وہ کہہ رہے ہیں تو بہت بڑی بات ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ اسیسینیشن جو پلاٹ سامنے آیا ہے نا, اس کے بعد بہت سارے لوگوں کو اب ریورس گیئر لگ سکتا ہے اور بہت ساری چیزوں کو بریک لگ سکتا ہے, بہت ساری چیزیں خطرے میں پڑ سکتی ہیں, سامنے آ سکتی ہیں. اب اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ اگر امریکہ باقر غالباف کو کہیں بلا رہا ہے, عباس عراقچی کو کہیں بلا رہا ہے, تو اگر وہ اپنی حفاظت خود نہیں کر سکتے, بالکل ان کی حفاظت کی ذمہ داری کون لے گا؟ جی, اگر امریکہ نہیں لے رہا اور ان کو خود ہی کرنی ہے, تو پھر وہ اپنی پسند کے مقام پہ آئیں گے جہاں وہ سمجھیں گے کہ وہ محفوظ ہیں, اور وہ جہاں وہ سمجھیں گے کہ ہم وہاں پہ جانے سے ہم اسرائیل کو جہاں سنبھال سکتے ہیں ہم وہیں جائیں گے. اور اسرائیل کا معاملہ تو یہ ہے کہ جو وہ بہت ساری چیزیں پلان کر رہا ہوتا ہے, اس کو الگ سے تو اپنے ایجنٹس بھیجنے نہیں پڑتے, وہ تو اسی ملک میں 30-40 سال سے رہ رہے ہوتے ہیں, پلانٹ کیے ہوتے ہیں انہوں نے. جی, اور وہ ان کے حصہ ہوتے ہیں, بہت ساری ملازمتوں سے جڑے ہوتے ہیں, بہت ساری ایجنسیز سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ اگر کچھ کرنے والے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ہی گہری سازش ہے, بہت ہی وسیع سازش ہے, اور اس کا جال سوئٹزرلینڈ سے کہیں آگے تک بچھا ہوگا. اور اگر ان کو بچنا ہے تو اس کا معاملہ یہ ہے کہ اب بہت ساری چیزوں کو دیکھ کر, ریویو کر کے, بہت سوچ سمجھ کے, بہت ہی فہم کے ساتھ اب ڈیسیجنز لینے پڑیں گے ایرانی قیادت کو. اور اب بہت سارے معاملات میں بریک لگے گا. اور اب اگر کوئی کہے گا نا
کہ آپ جائیں اور بات کریں تو ایران کا ڈیلیگیشن 10 دفعہ سوچے گا، اور لیری جانسن کو آپ بالکل بھی غیر سنجیدہ نہیں لے سکتے. ایکس CIA اینالسٹ ہیں، گہری نظر رکھتے ہیں، بہت ساری باتیں ایسی کرتے ہیں جس کے بارے میں بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بالکل ٹھیک بات بالکل. تھی. بہت شکریہ اظہر بھائی. بالکل اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سازش کے بارے میں آپ کو بتایا. مزید اپڈیٹس کے لیے میں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.